اب چونکہ اس آئٹم کے ساتھ جو داد ملی ہے اور جس خوش اسلوبی کے ساتھ اور جس محبت اور لگن کے ساتھ انہوں نے اپنے فن کا مظاہرہ کیا ہے اس کے لیے ہم ان کے شکر گزار ہیں ان کو دل سے دعا دیتے ہیں لیکن بیچ میں سے بڑی خواہش میں سے ایک چھوٹی خواہش بھی پیدا ہو گئی ہے تاری سے درخواست کریں کہ وہ اکیلے اپنے فن کا مظاہرہ کریں عبدالستار خان تاری ہمارے ملک کے بڑے صغیر کے اور اب تو دنیا کے بہت نامی گرامی طبلہ نواز ہیں اور ہم سب لوگوں کو جن کو لے سے یا سنگیت سے کوئی دلچسپی ہے وہ ان کے بڑے ہی مداح ہیں بچپن میں ان کا بڑا اچھا پاکیزہ نام عبدالستار خان رکھا گیا پھر ہم پیار سے انہیں ان کے گھر والوں کی نقل میں تاری کہنے لگے اور اب ہمارا دل ان کی ہر ٹانگ کے اوپر دھڑکتا ہے اور عبدالستار تاری نے ہمارے ملک کا نام بڑا بلند کیا اور ہمیں بڑی خوشیاں عطا کی جیسا کہ میں آپ سے پہلے درخواست کر رہا تھا کہ فن کی یا کلا کی ایک تو گرامر ہوتی ہے اور وہ گرامر آدمی بڑی آسانی سے ہر کوئی سیکھ سکتا ہے اور وہ شکلیں بنا سکتا ہے جو کہ اسے سکھائی گئی ہوں لیکن اس گرامر کے پیچھے جس طرح شاعری میں عروض کے پیچھے پروزیڈی کے پیچھے اصل شاعر کا دل دھڑکتا ہے وہ آپ کو طبلے کی آواز اور اس کی گت اور اس توڑے کے پیچھے آج میں آپ سے یہ درخواست کروں گا کہ پہلے جب آپ واہ واہ صرف گنتی پر اور مہارنی پر اور پہاڑوں پر کیا کرتے تھے آج اس سے ذرا سا باہر نکل کے اس کے پیچھے جانے کی کوشش کریں آپ کو تان پلٹے لے گت ساری سمجھ آئے گی لیکن اس کے ساتھ ساتھ پیچھے سے جیسے آپ نے کبھی بچپن میں اونچے ہنڈولے جھولے اس کو ذہن میں رکھتے ہوئے ایک ہنڈولے کی آواز ہوتی ہے ایک آدمی کے دل کی اور ایک پھر اس کی روح کی جو لگن ہو جاتی ہے ہنڈولے کے ساتھ کہ اس میں خوف بھی ہوتا ہے اور اس میں مزہ بھی آتا ہے اور اس میں ایک امنگ اور ترارہ بھی ہوتا ہے تو تاری کے طبلے کو سننے کے لیے یہ کیفیت تھوڑی سی آج ضرور پیدا کر کے دیکھیں اس میں سے آپ کو 10 گنا لطف آئے گا اب میں ان سے درخواست کروں گا کہ اپنی پسند کی کوئی چیز اور یہ سولو آئٹم آپ کا ہے جس چیز کو آپ پسند کریں اپنے تعارف کے ساتھ اور اپنی انٹروڈکشن کے ساتھ اور اپنی وضاحت کے ساتھ ضرور بتائیں تو میں چاہوں گا کہ اس وقت تال اور روپک پیش کروں کہ سب کی اجازت سے میں تال اور روپک پیش کرتا ہوں بسم اللہ اور میں خان صاحب کو اچھا تو نہیں لگتا مگر چونکہ یہ محفل ہے اپنی اور خان صاحب سلامت علی خان صاحب جی کو میں زحمت دوں گا کہ وہ مہربانی فرمائیں تھوڑا سا تو میں تال اور روپک پیش کر سکوں تال اور روپک اس کے 7 ماترے ہیں اور 4 اور 6 پہ اس کی ضرب ہے اور بہت ہی خوبصورت تال ہے جیسے کہ آپ سن رہے تھے اس کو ایکسپلین کرنا میرا فرض ہے ایک دو تین چار پانچ چھ سات ایک دو تین چار پانچ چھ سات ایک ایک پہ سامنے
چائے پیش کر رہا ہوں ایک कायरा मैं पहले एक्सप्लेन करता हूं तबले के बोलों से उसके बाद फिर डबल मैं Dada, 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 dada